میدان علی کے پاس رہتا ہوں، جاوید امین میرا نام ہے سر۔ تو رات کے تقریباً 11:30 کا ٹائم تھا، تو میں بچوں کو لینے گیا تھا، ایک میرا چھوٹا بچہ ہے، تو بار بار میں نے تالے لگا کر اپنی بیوی کو لینے گیا تھا ادھر سے شادی سے۔ تو ادھر سے مجھے نیچے والوں نے فون کیا ہے، خریداروں نے، کہ یار آپ کے گھر کوئی ملازم آئے ہیں، پولیس والے ہیں، وہ توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ میں جب آیا ہوں دیکھا ہے تو سارے دروازے ٹوٹے ہوئے تھے، ٹھیک ہے جی، سارے دروازے ٹوٹے ہوئے تھے، بچے کو لے گئے۔ اس کے بعد میرے ادھر پیسے پڑے ہوئے تھے، 70,000 روپیہ ادھر پڑا ہوا تھا، قمیض میں 10,000 روپیہ پڑا ہوا تھا، یہ سارے کنڈے منڈے سب ٹوٹے ہوئے ہیں، سب۔ سر میں اپیل کرتا ہوں سی پی صاحب کہ یہ مجھے یہ بتائیں کہ یہ پنجاب پولیس ہے یا چور ہے، کون ہے، یہ غریب آدمی کو تنگ کرتے ہیں۔ میرا نام شہدہ پروین ہے، میں ڈوگلالیال کی رہائشی ہوں، اور بہت زیادہ ہمارا نقصان کر دیا۔ میری بیٹی کے چیز کے پیسے پڑے ہوئے تھے، وہ بھی لے گئے، ہمارا سونے کی میری انگوٹھیاں پڑی تھی وہ بھی لے گئے، اور میرے گھر کے سب دراز سب کچھ توڑ دیا ہے، تک شیشے تک توڑ دیے۔ وعلیکم سر جی، حفیظہ نام ہے، پڑوسی ہیں، نیچے رہتے ہیں، 11 بجے کا ٹائم ہے، دروازہ کھٹکا ہے، گئے ہیں تو دروازہ بولا ہے کون، کہتے ہیں وہ ملازم ہے، دروازہ کھولا ہے تو اندر آ گئے ہیں، کہتے ہیں بھی جبید کدھر ہے، ہم لوگوں نے کہا بھی نہیں گارتے نہیں، وہ پھر اوپر آ گئے ہیں، ایک دم چڑھ آئے ہیں اوپر، یہ بچہ تھا اکیلا، ہم لوگ تو آئے نہیں، پھر نیچے ہی تھے، تو اس سے پوچھتے رہے، وہ توڑ پھوڑ کرتے رہے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام حیدر علی ہے، میں 10ویں جماعت کا طالب علم ہوں۔ تار رات تو میں ادھر باہر چرپائی پہ سویا ہوا تھا، میرے ابو میری امی تو لینے دیے تھے شادی سے، اچانک سے تو دو پولیس والے وردی میں اور ایک سول میں اوپر چڑھ آیا ہے، میرے سے بات چاہتی ہے، بولتے جی میں ابو جدھر ہے، میں ادھر ابو دھر پہ نہیں ہے، انہوں نے مجھے مارا، تھپے مارے، لاٹے مارے، پتا بولتے سچی بتاؤ ابو جدھر ہے، میں ادھر ابو دھر پہ نہیں ہے، پھر انہوں نے بولتے ہی دروازے، پہلے دروازے انہوں نے توڑا، بولتے ہیں جی ابھی ادھر، میں میرے ابو سے پاس ہے جی ابھی، انہوں نے دروازہ توڑ دیا، ساری تلاشی لی ہے، الماری توڑ دی ہے، ہمارے شیشے توڑ دیا ہے، پھر دوسرے کمرے میں داخل ہوئے، دوسرے کمرے کی تلاشی لی ہے، سارے دروازے توڑے ہیں، پھر تیسرے کمرے میں داخل ہوئے، دروازے توڑے ہیں، پھر میرے ابو سے اٹمیٹی نکلی تھی، ادھر 80,000 روپیہ پڑا ہوا تھا میرے ابو کا، میری بہن جی جیے تھے، میرے ابو نے پیسے جمع کیے ہوئے تھے، تو پھر وہ بھی سارے پولیس والے اٹھا کے لے گئے، میں نے انہیں بولا جی آپ کیا جا رہے ہیں جی، پیسے جی اٹھا رہے ہیں، انہوں نے مجھے تھپے مارے، مجھے دیر بعد سے پتہ لیا انہوں نے، اور پھر مجھے پتہ ہی رہا، اور پھر ساری کمرے کی تلاشی لی ہے، تھوڑ پھوڑ دی ہے، میری امی جی ادھر زیور جو انگوٹھیاں پڑی تھی وہ بھی اٹھا لی انہوں نے، اور انہوں نے ساتھ مجھے گرفتار کر کے ساتھ لے لے کے پھر جائے ہیں،